سب باتاں کو کھیچے مالم دیکھ گئو چھو پہاڑے ہر رت کے اوپر گپت بے سمے بجرنگ بیٹھو ائیں برمیا ستر نے بجرنگ تیرا بن کون سکے چھے ڈاٹے اپنی گدا کی ووٹ کر کے ہر ائیں بان نے لیو چھو پون دیوتی ڈاٹے اے کاٹ Oh, no.
بيتار ستے دہارے اور انت پریا ستان سی بابا کا مندر پر ایک سو کر ریا سی ستے کہارے اور بابو کمل پھول و تار سنکٹ نے یو یہ ڈاٹے جن کو بانسر کا ٹائگر مانتے تھے بانسر کا شیر ان کے سپتر بھائی انکور جی بھائی کوڑا کا گھر محرم گام میں جپان سے یا آپ دائمہ صاحب آنے کے بعد میں پتہ پڑا کہ کوڑی بھی میں تو پہلی ایسا سوچا جو کوڑی کو جات سے بعد میں پتہ پڑا کہ گوت سے بھائی انکور دائمہ بھائی کئی کوڑی بیٹھا تھا آٹھا ہے جو کوئی بات نہیں رشتے دار ہاں جی